السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایم اے اسلامیات سال اول. ڈیئر اسٹوڈینٹس، لاسٹ سیکشن میں ہم نے آپ کو سال اول میں پڑھے جانا والا پرچہ نمبر ایک القرآن الحکیم کی ڈیٹیل کے بارے میں بتایا تھا. چیپٹر نمبر ون اصول تفسیر کے ٹاپک آپ کو لاسٹ سیکشن میں بتا دیے گئے تھے. اس سیکشن میں ہم آپ کو پرچہ نمبر ون کا چیپٹر نمبر ٹو تاریخ تفسیر کے ذیلی عنوانات کے بارے میں تفصیل سے بتائیں گے. چیپٹر نمبر ٹو تاریخ تفسیر، اس میں درج ذیل پانچ عنوانات ہوں گے جن پر ہم مزید چھوٹے چھوٹے ٹاپک بنا کر بحث کریں گے، اور ان کے عنوانات پر آپ کو وضاحت سے بتائیں گے. نمبر ون، جمع و تدوین قرآن. اس میں مزید آگے تین جز بنائے گئے ہیں، عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عہد صدیقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عہد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. نمبر ٹو، تفسیر کی اقسام. اس میں دو اقسام کو وضاحت سے آپ کو بتایا جائے گا، تفسیر بالمعصور اور تفسیر بالرائے. نمبر تھری، تفسیر کے ماخذ. اس میں آپ کو چار ماخذ کے بارے میں پڑھایا جائے گا، قرآن مجید، حدیث و سنت، اقوال صحابہ، اقوال تابعین. نمبر فور، تفسیری ادب کا ارتقا. اس میں بھی آگے مزید جز بنا کر آپ کو ڈیٹیل سے سمجھانے کی کوشش کی جائے گی، عہد نبوی، عہد صحابہ، عہد تابعین، اس کے بعد باقاعدہ تدوین کتب. نمبر فائیو، معروف تفاسیر کی روشنی میں تاریخ تفسیر. امید ہے آپ کو پرچہ الف کا چیپٹر نمبر ٹو میں پڑھے جانے والے ذیلی عنوانات کے بارے میں معلومات حاصل ہو گئی ہوگی. اللہ حافظ.